यस न्यूज में आप सभी दर्शकों का स्वागत है। मैं आपके साथ इलियास बड़ेघर। आइए देखते हैं आज की खबर क्या कहती है। बीजापुर में उर्स शरीफ और अताए खिलाफत का प्रोग्राम। आज शहर बीजापुर के मशहूर औलिया कराम में से एक हजरत सैयद जाफर सक्काफ सादात कादरी रहमतुल्लाह अलैह के 319वां संदल और उर्स शरीफ बड़े ही अकीदत और एहतराम के साथ मनाया गया। इस मुबारक मौके पर अताए खिलाफत का प्रोग्राम भी मुनक्किद किया गया था, जिसमें सैयद शाह मुतैयब अहमद कादरी साहब को खिलाफत अता की गई। इस मौके पर उलमा, सादात कराम, मशाइख कराम, आशिकान औलिया, फुकरा और बड़ी तादाद में ज़ायरीन मौजूद थे। इस मौके पर बात करते हुए दरगाह शरीफ के मुतवल्ली और सज्जादा नशीन सैयद आमिर सक्काफ कादरी सादात ने तफसील पेश की। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अल्लाह ताला का बहुत बड़ा करम एहसान है कि आज 319वां यानी 389वां उर्स शरीफ आज हज़रत सैयद जाफ़र सक्काफ कादरी सादात रहमत व रिज़वान का उर्स शरीफ मनाया गया, जो कि सकाफ रोज़े से यानी मेरे मकान से होते हुए नक्टेमाल मस्जिद से सामने से होते हुए लंगर बाज़ार से अली के रोज़ा से होते हुए बारगाह हज़रत जाफ़र सक्काफ कादरी रहमतुल्लाह रिज़वान को संदल शरीफ लाया गया। यहाँ पे असर की नमाज़ अदा की गई। असर की नमाज के बाद तमाम मशाइख उज़्ज़ाम उलमाए कराम की मौजूदगी में खिलाफत अता की गई। तो खिलाफत जो हमारे ख़ानदानी विरासत है, ख़ानदानी जो खिलाफत है, जो कादरिया, चिश्तिया, जुनैदिया, सहरवर्दिया, तरतूसिया, रिफ़ाइया और बालवी सादात जो यमनी खिलाफत है, वो तमाम खिलाफतें मैं आज मेरे फ़र्जंद सैयद शाह मुतैयब अहमद सक्काफ कादरी सादात को अता किया। तो इस मौके पे यानी ये इस उर्स के मौके पे हम तमाम यहाँ पे मशाइख उज़्ज़ाम उलमाए कराम की मौजूदगी में गुलबर्गा से जो हज़रत शेख शाह मोहम्मद अफ़ज़लुद्दीन जुनैदी शेख दखन के सज्जादा नशीन, शाहपुर से सैयद शाह मुख्तार अहमद तवक्कली साहब जो शाहपुर से सज्जादा नशीन व हेरिडेटरी मुतवल्ली जो शाहपुर से तशरीफ़ लाए हैं, और उसके बाद सैयद शाह तौफ़ीक़ हुसैनी जो गोगी शरीफ चंदा हुसैनी रहमतुल्लाह अलैह के बरादर सज्जादा नशीन हैं, वो भी यहाँ पे मौजूद थे। उनकी तमाम की मौजूदगी में सरकार पाशा साहब, शाहिद अमीन साहब जो ख्वाजा अमीनुद्दीन आला के बरादर सज्जादे नशीन हैं, उन तमाम की मौजूदगी में इस खिलाफत को अंजाम दिया गया। और उसके बाद खिलाफत के बाद संदल माली हुई और इंशाअल्लाह मगरिब की नमाज के बाद तमाम हज़रात के लिए ताम का इंतज़ाम भी रहेगा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। हज़रत की खासियत बताइए, क्या हज़रत हज़र मोहतरीम यमन से तशरीफ़ लाए अली मोहम्मद आदिल शाह के दौर में। जब हज़रत मोहम्मद आदिल शाह के दौर में आए थे तो यहाँ के तमाम औलिया कराम आपसे फरमाए कि एक कटोरे में यानी एक कासे में पानी भर कर भेजे उनके पास। तो वो जो पानी भर के भेजे गया था कि औलिया कराम का देखिए बात करने का भी बहुत बड़ा निराला अंदाज़ है। देखिए आज हम कम्युनिकेशन के लिए बहुत परेशान रहते हैं कि हमारी बातचीत किस तरीके से होती है, लेकिन उस दौर में जो औलिया कराम थे, देखिए ऐसा बता रहे थे कि ये मटका जो यह प्याला है भरा हुआ है, यानी कि यहाँ पे इतनी औलिया कराम मौजूद थे ऑलरेडी, लेकिन आपने उसका जवाब इस तरीके से दिए कि आप उस पर गुलाब का फूल रख कर भेज दिए, यानी कि मैं इस ज़मीन पर इस तरीके से रहूँगा जैसे कि ये गुलाब इस पानी में तैरता रहेगा। तो उसी तरीके से और एक बहुत बड़ी खासियत या करामत समझिए कि एक रोज़ गनी की तोप जो है यहाँ पे ये RTO के पास जो तोप है, तो उस वक्त क्या हुआ था कि मोहम्मद आदिल शाह के दौर में दुश्मनान आदिल शाह बहुत क़रीब थे, यानी कसरत से इनके ऊपर हमला हो रहा था। तो आदिल शाह परेशान, हाँ, औरंगज़ेब हमला कर रहा था। तो उस वक्त क्या हुआ कि हज़रत की बारगाह में आया, आकर कहा कि मेरे हक़ में दुआ करें। तो जब आदिल शाह यहाँ पे आने के बाद
آپ کے سامنے کہا کہ میرے حق میں دعا کرنے کے لیے، تو آپ نے کہا کہ مجھے اس جہاں پہ آپ کی توپ رکھی گئی ہے وہاں پہ لے چلو. تو وہاں پہ جب لے جانے کے بعد وہاں پہ تمام توپوں کو ڈائریکشن چینج کیے اور وہاں کے سپہ سالاروں کو اطلاع دیے کہ میرا جیسے ہی حکم ہوگا اس توپوں کو چلا دیں. تو اسی واقعات کو جس وقت ان کا حکم ہوا تو توپیں خود بخود وہاں پہ اڑ گئے اور دشمن فرار ہو گیا. تو اس کے بعد جب عادل شاہ اس فتح سے خوش ہو کر آپ کے دربار میں آیا اور آپ کو انعام و اکرام سے نوازا، لیکن آپ نے اس تمام کو ٹھکرا دیا اور غرباؤں میں تقسیم کر دیا. اور عادل شاہ یہاں پہ آ کر حضرت کے روضے میں آ کر تعلیم حاصل کرتا تھا اور آپ کا بہت بڑا موتخر تھا یہاں پہ. میرا نام سید عامر ثقاف قادری سادات، سجادہ نشین و ہیریڈیٹری متولی، ثقاف روضہ بیجاپور. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سب سے پہلے تو آپ سب کو حضرت سیدنا جعفر ثقاف قادری رحمۃ اللہ علیہ کا عرس پاک بہت بہت مبارک ہو. اور یہاں پر آج مجھے بڑی نعمت سے نوازا گیا ہے. میں اللہ تعالیٰ کا بہت شکر گزار ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے اس قابل سمجھا کہ میں اس نعمت سے نوازا جاؤں. اور میں میرے دادا حضور کا، دادا پیر کا بھی بہت شکر گزار ہوں کہ انہوں نے بھی مجھے اس نعمت سے نوازنے کے لیے میرے ابو کے دل میں ڈالا. اور جو ہے مجھے اللہ تعالیٰ اس کے جو نعمت مجھے ملی ہے اس میں مجھے صحیح طریقے سے استعمال کرنے کی مجھے توفیق عطا فرمائے. اس کا ناجائز فائدہ نہیں اٹھانا میں، اور جو بھی غلط کام چل رہے جیسے کہ پیسے لے کے خلافت دینا ہو یا ایسا کچھ بھی نہیں کرنا. اور جو بھی ہے میں صحیح طریقے سے شریعت کی پابندی کرتے ہوئے، اگر مجھے اللہ تعالیٰ نے ویسا بنایا تو میں لوگوں کی بھی اصلاح کر سکنا، پہلے خود کی اصلاح کر کے پھر بعد میں لوگوں کی بھی اصلاح کر سکنا. اور جو ہے آپ سب کو عرس پاک بہت بہت مبارک. میرا نام سید مطیب احمد ثقاف قادری سادات، یہ فرزند سید عامر ثقاف قادری سادات. اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین وعلی آلہ وصحبہ وسلم. اللہ کا لاکھ لاکھ شکر احسان ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں اس متبرک محفل میں شرکت کرنے کی ہمیں توفیق عنایت فرمائے. یہ اللہ کا لاکھ لاکھ شکر احسان ہے. سب سے بڑی بات یہ کہ آج سیدنا سید جعفر ثقاف قادری مقبل سادات رحمۃ اللہ علیہ کا 389واں عرس شریف ہے. اور یہ میرے تایا صاحب، میرے بھائی صاحب، تایا صاحب، دادا پردادا سے چلتے آ رہا ہے. جیسا کہ ابھی آپ نے سنا کہ تقریباً 14ویں پیڑھی ہے الحمدللہ سید جعفر ثقاف سے. تو جیسا کہ آپ بخوبی جانتے ہیں کہ بہت سارے سندل مالی ہوتے ہیں، اس میں کوئی شک نہیں کہ کئی اولیاء کرام اس دنیا میں موجود ہیں. اور جس طرح سے ابراہیم علیہ السلام کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے نام کو، ان کی اداؤں کو زندہ رکھا ہے نا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ ان لوگوں کی اداؤں کو بھی زندہ رکھتا ہے. جیسے کہ کنکریاں مارنا، احرام کا پہننا، یا دوڑ لگانا، یا ذبح کرنا، یہ تمام کے تمام وہ خلیل اللہ کی ادائیں تھیں. جب کوئی شخص اللہ کا خلیل بن جاتا ہے، اللہ کا ولی بن جاتا ہے، اللہ کا محبوب بن جاتا ہے، تو ہوتا یہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ قیامت تک اس کے نام کو زندہ رکھتا ہے. اور انہی خلیل اللہ میں سیدنا سید جعفر ثقاف قادری مقبل سادات بھی ہیں. اور اسی مناسبت سے چاہے وہ عرس ہو، چاہے وہ سندل ہو، ایسے بے شمار اولیاء کرام کا اللہ تبارک و تعالیٰ نام زندہ رکھے گا اور زندہ رہے گا انشاءاللہ. میرا نام سید فیصل ثقاف قادری سادات ہے. میں برادر سجادہ نشین. سحر کا وقت تھا، معصوم سیاں مسکراتی تھی، ہوائیں خیر مقدم کے ترانے گنگناتی تھی. ابھی جبریل بھی اترے نہ تھے کعبے کی منبر سے کہ اتنے میں صدا آئی ہے عبداللہ کے گھر سے. مبارک ہو شہ اردو سرا تشریف لے آئے، مبارک ہو محمد مصطفیٰ تشریف لے آئے. مولایا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم.
محمد سید الکونین والثقلین محمد سید الکونین والثقلین والفریقین من عرب ومن عجم مولاي صلِّ وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم درود ان پر سلام ان پر یہی کہنا خدا کا ہے خدا کے بعد جو ہے مرتبہ صلی اللہ کا ہے وہی سردار عالم ہے وہی غمخوار امت ہے وہی تو حشر کے میدان میں سب کی شفاعت ہے شفاعت کے لیے سب کی نظر ان پر لگی ہوگی مولایا صلی وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم محفل سجی ہوئی ہے سرکار کی میرے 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 عظمت بڑی ہے احمد عظمت بڑی ہے احمد مختار کی میرے عظمت بڑی ہے احمد مختار کی میرے یہ ساری کائنات ہے جلوہ حضور کا یہ ساری کائنات ہے جلوہ حضور کا یہ انجمن ہے سید یہ انجمن ہے سید ابرار کی میرے یہ انجمن ہے سید ابرار کی میرے محفل سجی ہوئی ہے سرکار کی میرے ہر ذرہ ہے حیات یہاں کیف و سرور میں ہر ذرہ ہے حیات یہاں کیف و سرور میں رحمت برس رہی ہے رحمت برس رہی ہے دلدار کی میرے رحمت برس رہی ہے دلدار کی میرے محفل سجی ہوئی ہے سرکار کی میرے محفل سجی ہوئی ہے سرکار کی میرے
عظمت بڑی ہے احمد مختار کی میرے محفل سجی ہوئی ہے سرکار کی میرے سرکار کے گیسو میرے سرکار کے گیسو میرے سرکار کے گیسو میرے سرکار کے گیسو میرے رب کو بھی ہے پیارے میرے سرکار کے گیسو میرے رب کو بھی ہے پیارے میرے سرکار کے گیسو عروج حسن سے آگے میرے سرکار کے گیسو گھماتی سلمہ پانی میں موئے مبارک کو گھماتی سلمہ پانی میں موئے مبارک کو مریضوں کو شفا دیتے میرے سرکار کے گیسو مریضوں کو شفا دیتے میرے سرکار کے گیسو میرے سرکار کے گیسو میرے سرکار کے گیسو فقط اس واسط خالد نے ہر ایک مار کا جیتا فقط اس واسط خالد نے ہر ایک مار کا جیتا انہوں نے ٹوپی میں رکھے میرے سرکار کے گیسو انہوں نے ٹوپی میں رکھے میرے سرکار کے گیسو میرے سرکار کے گیسو میرے سرکار کے گیسو سحر کا وقت تھا معصوم تنیا مسکراتی تھی ہوائیں خیر مقدم کے ترانے گنگناتی تھی ابھی جبریل بھی اترے نہ تھے کعبے کی منبر سے کہ اتنے میں صدا آئی ہے عبداللہ کے گھر سے مبارک ہو شہ سرا تشریف لے آئے مبارک ہو محمد مصطفیٰ تشریف لے آئے مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم محمد سید الکونین والثقلین محمد سید الکونین والثقلین والفریقین من عرب ومن عجم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم درود ان پر سلام ان پر یہی کہنا خدا کا ہے خدا کے بعد جو ہے مرتبہ صلی اللہ کا ہے وہی سردار عالم ہے وہی غمخوار امت ہے وہی تو حشر کے میدان
शफाअत के लिए सबकी नजर उन पर लगी होगी। मौला या सल्ली व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम। महफिल सजी हुई है सरकार की मेरे, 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 अज़मत बड़ी है मदे, अज़मत बड़ी है मदे मुख्तार की मेरे, अज़मत बड़ी है मदे मुख्तार की मेरे, ये सारी कायनात है जलवा हुजूर का, ये सारी कायनात है जलवा हुजूर का, ये अंजुमन है सैयदे, ये अंजुमन है सैयदे अबरार की मेरे, ये अंजुमन है सैयदे अबरार की मेरे, महफिल सजी हुई है सरकार की मेरे, हर जर्रा है हयात यहाँ कैफो सुरूर में, हर जर्रा है हयात यहाँ कैफो सुरूर में, रहमत बरस रही है, रहमत बरस रही है दिलदार की मेरे, रहमत बरस रही है दिलदार की मेरे, महफिल सजी हुई है सरकार की मेरे, महफिल सजी हुई है सरकार की मेरे, अज़मत बड़ी है मदे मुख्तार की मेरे, महफिल सजी हुई है सरकार की मेरे, महफिल सजी हुई है सरकार की मेरे, महफिल सजी हुई है सरकार की मेरे, महफिल सजी हुई। जैसा कि आप सब जानते हैं कि आप सभी का प्यार हमारे साथ कायम है, इसी तरह से हमारे इस चैनल को प्यार करते रहिए और हमारी सारी खबरों को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलिए। हमारा यही मकसद है कि आपको हर खबर जो है जैसा है वैसा ही आपको हम दिखाते रहेंगे, ना किसी का पक्ष लेंगे ना किसी के विरोध में जाएंगे। हमारे कदम सच के साथ।